طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى، على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है सब बच्चों का? अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि वो आपको हमेशा अपनी आफियत में रखे। आमीन इलाही आमीन। अहलन व सहलन मरहबा। देखते हैं आज की क्लास में हम क्या सीखेंगे इंशाल्लाह। तो आप सब रेडी है ना? चलिए दुआ के साथ अपनी क्लास का आगाज करते हैं, अपनी नीयतों को खालिस करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा इजअल अमली कुल्लहु सालिहा वजअलहु लिवजहिका ख़ालिसा वला तजअल लि अहदिन फ़ीही शैआ। आमीन इलाही आमीन। थोड़ी सी हम देखेंगे लास्ट क्लास की समरी। पिछले लेसन्स में हम क्या कुछ पढ़ चुके हैं। हमने देखा कि इस्लामिक कैलेंडर जो है वो मून पर डिपेंड करता है। इस्लामिक कैलेंडर में जो है 12 मंथ्स होते हैं, उनके हमने नाम याद किए। फिर हमने पिलर्स ऑफ इस्लाम याद किए, उनको डिटेल के साथ देखा कि वो क्या होते हैं, यानी शहादा, सौम, ज़कात, हज, सलात, ये सब हम अपने पिलर्स गौर से देखे। और इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल मुझे यकीन है कि हम सब ने अपने पिलर्स के ऊपर जो है वो काम करना शुरू कर दिया होगा इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल। उसके बाद हमने फास्टिंग के बारे में देखा, रमज़ान के बारे में देखा, व्हाई रमज़ान इज सो स्पेशल, व्हाई इट इज सो इम्पोर्टेंट, इसमें ऐसा क्या होता है। फिर हमने देखा कि रमज़ान के अंदर जो है हम फास्टिंग करते हैं, और फास्टिंग क्या है वो जो है 5th पिलर, एक यानी पिलर है इस्लाम का। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान हकीम के अंदर हमें फास्टिंग के बारे में, रोजा रखने के बारे में क्या क्या फरमाया है। आज इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल हम इसी बात से अपनी क्लास का आगाज करेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह अल-बकरा में क्या कहा है कि यानी हम रोजे क्यों रखें। देखते हैं क्या मकसद है इनका। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सूरह अल-बकरा की आया 183 है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसमें क्या फरमा रहे हैं, मैं इसका तर्जुमा पढ़ती हूँ। ए ईमान वालों, तुम पर रोजे फर्ज किए गए हैं, यानी सब ईमान वाले जो लोग हैं, चाहे वो दुनिया में जहां भी रहते हैं, उन पर रोजे फर्ज हैं, जैसे तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे, यानी मुसलमानों से पहले जो उम्मतें गुजरी हैं उन पर भी रोजे फर्ज किए थे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने। और रोजे क्यों फर्ज किए हैं? ताकि तुम मुत्तकी परहेजगार बन जाओ, यानी ताकि हम मुत्तकी और परहेजगार बन जाएं। सुभान अल्लाह। तो फिर हमें क्या पर्पस समझ आया, फास्टिंग का पर्पस क्या है? फास्टिंग का पर्पस है तकवा। तो तकवा क्या है? दिस इज अ न्यू टर्म फॉर अस, राइट? तो तकवा देखते हैं कि क्या होता है। हमें इस आया कुरानी से पता चलता है कि रमजान के रोजे रखने का मकसद क्या है कि हमारे अंदर तकवा पैदा हो। यानी फास्टिंग जितनी ज्यादा अच्छी होगी, जितने अच्छे फास्ट होंगे हमारे, जितने अच्छे रोजे रखेंगे हम, उतना ही ज्यादा हमारे दिल के अंदर तकवा पैदा होगा। और जितना ज्यादा तकवा पैदा होगा, उतनी ज्यादा अल्लाह की तरफ से हमें हदायत मिलती जाएगी, हमें गाइडेंस मिलेगी, हमें रहनुमाई मिलेगी, और हम सीधे रास्ते पर चलना शुरू हो जाएंगे। जब हम सीधे रास्ते पर चलते जाएंगे तो सीधा रास्ता कहाँ लेकर जाता है हमें? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। कहाँ लेकर जाते हैं वो रास्ता? हमें जन्नत की तरफ ले जाता है। सुभान अल्लाह। हमें अल्लाह की रजा की तरफ ले जाते हैं, हमें अल्लाह की मोहब्बत की तरफ ले जाता है, हमें कामयाबी की तरफ ले जाता है इंशाल्लाह। तो सुभान अल्लाह, रोजा कोई आम चीज ना हुई। फिर रोजे का मकसद क्या हुआ
کہ ہمارے اندر تقوی پیدا ہو اور آخر کار ہم ایک اچھے انسان بن کر ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل ہو کر اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جنت حاصل کر لیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا چہرہ حاصل کر لیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیدار حاصل کر لیں. سبحان اللہ. So taqwa is the ultimate goal of all of our Ramadan preparations. جتنا کچھ بھی ہم رمضان میں کرتے ہیں یا کریں گے، اس کا کیا مقصد ہوتا ہے، وہ کیوں ہوتا ہے؟ تاکہ ہم ایک اچھے انسان بن جائے، تاکہ ہمارے اندر تقوی پیدا ہو جائے. سبحان اللہ. تو اب دیکھتے ہیں تقوی کیا ہے. واٹ از تقوی؟ تقوی ہوتا ہے آپ کے دل کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ڈر اور آپ کے دل کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت. یہ دونوں جب جمع ہوں گے تو یہ آپ کو کیا کرنے پر مجبور کریں گے، کیا مدد کریں گے، کیا آسانی کریں گے آپ کے لیے؟ آپ کے دل کو ایک پاکیزہ صاف ستھرا دل بنا دیں گے. تو تقوی کیا ہوتا ہے؟ تقوی کا مطلب ہوتا ہے فیئر آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ڈر، گاڈ کانشیسنس، ہر وقت ہر قدم سوچ سوچ کر رکھنا، ہر کام سوچ سوچ کر کرنا کہ کہیں یہ کام کرنے سے اللہ مجھ سے ناراض تو نہیں ہو جائیں گے، کہیں اللہ مجھے پکڑ تو نہیں لیں گے، کہیں اللہ مجھ سے غصہ تو نہیں ہو جائیں گے. یا ہر کام کرتے ہوئے دوسری بات کیا سوچنا کہ اللہ یہ کام مجھے اللہ کے قریب کرے گا یا دور کرے گا، یہ کام کرنے سے مجھے اللہ کی محبت حاصل ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ کام جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو خوش کرے گا یا نہیں کرے گا. یہ سب جب ہم سوچیں گے تو کیا ہوگا ہمارے دل کے اندر؟ اس کا مطلب ہوگا کہ گاڈ کانشیسنس پیدا ہو چکا ہے. گاڈ کانشیسنس کیا ہوتا ہے؟ کہ ہر کام سوچ سوچ کے کرنا، اللہ کے ڈر سے کرنا، اللہ کے خوف سے کرنا. سبحان اللہ. اور پھر کیا ہوگا ہمارے دل کے اندر جو ہے پرہیزگاری اور اچھائی پیدا ہو جائے گی، ہمارا دل صاف ستھرا ہو جائے گا، پاکیزہ ہو جائے گا. سبحان اللہ. ہر کام ہمارا اچھا ہوگا. تو یہ سب کیا ہے؟ یہ تقوی ہے. تو تقوی کیا ہے؟ اللہ کے ڈر سے برے کاموں کو چھوڑ دینا اور نیکی کا راستہ اپنا لینا. دیٹ از تقوی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا بتایا کہ تقوی کہاں ہے، تقوی کی جگہ کہاں ہے، تقوی کہاں پر ہوتا ہے، کہاں بڑھتا اور کم ہوتا ہے. تو کیا ہے تقوی کی جگہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چیسٹ کے اوپر ہاتھ رکھ کر 3 بار فرمایا التقوی ها هنا، التقوی ها هنا، التقوی ها هنا. یعنی تقوی پھر کہاں ہوا؟ دل کے اندر ہوا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ تقوی یہاں ہے، تقوی یہاں ہے، تقوی یہاں ہے. یعنی اپنے دل کی فکر کرنی چاہیے ہمیں کہ کیا ہمارا دل جو ہے وہ تقوی سے بھرپور ہے کہ نہیں ہے، ہارٹ فل آف تقوی ہے کہ نہیں ہے. سبحان اللہ. جب ہمارا ہارٹ تقوی سے بھرا ہوا ہوگا تو وہ اتنا خوبصورت ہو جائے گا، صاف ستھرا، ریڈ اور شفاف، کوئی اس کے اوپر ڈاٹس نہیں، کوئی اس کے اوپر جو ہے وہ دبے نہیں، صاف ستھرا پاکیزہ دل انشاءاللہ تعالیٰ بن جائے گا. تو پھر ہم نے کیا سیکھا، کیا پتہ چلا؟ تقوی کیا ہے؟ لو آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ اینڈ فیئر آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ آل ٹوگیدر. دونوں ملیں گے جب تو اس سے کیا ہوگا؟ ہمارا جو دل ہے وہ تقوی سے بھرا ہوا دل بن جائے گا انشاءاللہ عز و جل. جب تقوی ہمارے اندر پیدا ہو جائے گا تو ہمارے دل کے اندر کیا ہوگا؟ نیکیوں کا جذبہ پیدا ہوگا، نیکی کے کام کرنے کا شوق پیدا ہوگا. تو نیکیاں بڑھتی جائیں گی، ہم نیکی کے کام زیادہ کرنے لگ جائیں گے اور برائی کے کام ہم سے خود بخود کم ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ ہم ہر وقت جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ڈر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے تقوی کے ساتھ زندگی گزارے ہوں گے نا. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ڈر کے ساتھ اور دھیان لگا کر رکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ میرے ان کاموں سے خوش ہوں گے یا ناراض ہوں گے. تو جو ناراض کرنے والے کام ہوں گے خود ہی وہ چھوڑ دیں گے ہم، اور جو اللہ کو خوش کرنے والے کام ہوں گے وہ کریں گے. تو وہ جو خوش کرنے والے کام ہوں گے وہ کیا ہوں گے؟ وہ نیکیاں ہوں گی نا، حسنات ہوں گی. تو انشاءاللہ پھر نیکیاں بڑھتی جائیں گی اور خود بخود برائیاں ہم سے دور ہوتی جائیں گی. سبحان اللہ. تو چاہیے نا ہم سب کو تقوی والا دل، تقوی والا پاکیزہ خوبصورت ریڈ ریڈ صاف ستھرا دل چاہیے نا انشاءاللہ. شائننگ ہارٹ انشاءاللہ عز و جل. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کے دلوں کو تقوی والا دل بنایا، تقوی کو بھر دے ہمارے دل کے اندر. آمین. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھا کہ ہمارے دل جو ہیں وہ تقوی والے ہوتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بھی سکھائی ہے تقوی کی. اگر لیول آف تقوی انکریز کرنا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرتے ہیں نا انشاءاللہ. تو ہم دعا سیکھیں گے کہ اتنا تقوی بڑھانے کی یا تقوی حاصل کرنے کی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا دعا سکھائی ہے. یہ صحیح مسلم کے اندر موجود ہے یہ دعا. انشاءاللہ تعالیٰ میں پڑھوں گی اور آپ لوگ مائک آف میں میرے پیچھے ریپیٹ کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ چلیں. اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا. میں پہلے ترجمہ پڑھتی ہوں پھر میں آپ کو پڑھاؤں گی. کیا اس کا ترجمہ ہے؟ اللہم آتی نفسی تقواہا، اے میرے اللہ میرے نفس کو تقوی عطا کر، وزکیہا اور اسے پاکیزہ کر دے، انت خیر آپ سب سے بہترین ہیں، من زکاہا جو پاکیزگی دیتے ہیں، جو پاک کرتے ہیں، انت ولیہا آپ ہی اس کے ولی ہیں، وہ مولاہا اور آپ ہی اس کے مولا ہیں. تو اس سے ہم نے کیا دیکھا انشاءاللہ تعالیٰ؟
Allahumma aati nafsi taqwaha. Okay. Allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Once more. Allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. इंशाल्लाह इस दुआ को याद कर लेना है हमने, ताकि हमें इतना खूबसूरत प्यारा सा शाइनिंग हार्ट मिल जाए, जो हार्ट जो है वो दिल भरा हुआ हो तकवा से, और हमें अच्छे अच्छे काम करने की तौफीक हो इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो हमने क्या सीखा? व्हाट इज तकवा? तकवा इज फियर ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला एंड गॉड कॉन्शियसनेस, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला से डर कर रहना, राइटियसनेस, अच्छे अच्छे काम करना, पाकीज़गी इख्तियार करना, परहेजगारी के साथ रहना, और क्या कहते हैं, पाकीज़गी इख्तियार करना। तो जो है तकवा क्या है? फिर एक ट्रायंगल की तरह तकवा कुरान और फास्टिंग है। सुभान अल्लाह, जितना ज्यादा आप अच्छे तरीके से रोजा रखेंगे, क्या हासिल होगा आपको? तकवा हासिल होगा। और जितना अच्छे से आप कुरान पढ़ेंगे तो भी आपको क्या हासिल होगा? तकवा हासिल होगा। और अगर आपने तकवा आपके दिल में ज्यादा हो जाएगा, तो फिर जब आप कुरान पढ़ेंगे तो वो भी आप बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे, और कुरान आपको हदायत देगा। जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह बकरा में क्या फरमाया स्टार्ट में, कि ये कुरान जो है, ये किताब जो है, इसमें कोई शक नहीं है, ये हदायत देती है, लेकिन देती किनको है? मुत्तकी और परहेजगार लोगों को, यानी जिनके दिल के अंदर तकवा होता है। तो फिर अगर हमें कुरान से, बुक ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला से गाइडेंस लेनी है, रहनुमाई लेनी है, हदायत हासिल करनी है, तो हमारे दिल के अंदर क्या होना चाहिए? तकवा। द मोर तकवा यू हैव, द मोर गाइडेंस यू विल गेट इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो तकवा जितना ज्यादा, उतनी ज्यादा रहनुमाई मिलेगी इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो जब तकवा ज्यादा होगा, फास्टिंग, हमारे रोजे भी बहुत अच्छे हो जाएंगे, और हमारे कुरान से हमें गाइडेंस भी मिलेगी इंशाल्लाह ताला। तो ये क्या है? तीनों एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं, तीनों जो है वो एक दूसरे को इम्प्रूव करते हैं, स्ट्रॉन्ग करते हैं। सो दे आर लाइक अ ट्रायंगल। ओके। तो मैं आप लोगों के सामने एक छोटी सी स्टोरी पहले बताती हूँ, फिर इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट मैं आपको बताती हूँ कि तकवा कैसे पता चलेगा आपके दिल में है। हमारे प्यारे सहाबा, दो सहाबा का ये वाक़या है। हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हा से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा बात कर रहे हैं, और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा पूछते हैं काब रज़ियल्लाहु अन्हा से कि मुझे कैसे पता चलेगा कि तकवा क्या है ना? ये तकवा मुझे समझाएँ कि तकवा क्या है? तो हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हा क्या कहते हैं? उमर, क्या कभी तुम किसी जंगल या खारदार या कांटों वाली जगह से गुज़रे हो? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा कहते हैं, गुज़रा हूँ, गुज़रा था। तो हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हा ने क्या फरमाया? तुम वहाँ कैसे गुज़रते थे उमर? तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि ऐसे गुज़रा जाता है ऐसी जगह से कि अपने कपड़ों को बचाकर, अपने दामन को बचाकर, और ध्यान से कदम रखा जाता है। तो हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, तो यही तो तकवा है। यानी इससे क्या पता चलता है हमें तकवा क्या है? कि इंसान क्या करे? बहुत ध्यान के साथ फूँक-फूँक कर कदम रखे, इंसान सोच समझ कर जो है हर काम करे, कि कहीं कोई काँटा जो है वो मेरे कपड़ों को ना लग जाए, क्योंकि अगर काँटा कपड़ों को लगा तो क्या होगा? अगर काँटा कपड़ों को लगा तो क्या होगा? हमारे कपड़े खराब हो जाएँगे, हमें चोट लग जाएगी, हमारा खून निकल सकता है, हमें नुकसान पहुँच सकता है। तो इंसान काँटों वाली जगह पर कितना केयरफुल होकर चलता है ना? ऐसे जैसे कीचड़ हो, किसी जगह पर पानी गिरा हो, मिट्टी हो, वहाँ हम कैसे चलते हैं? उसके अंदर पाँव मार कर तो नहीं चलते ना? हम बच-बच करके चलते हैं कि कहीं मेरे कपड़े गंदे ना हो जाएँ। और काँटों वाली जगह पर भी हम इसी तरह ध्यान से चलते हैं, कहीं कोई काँटा चुभ ना जाए। तो तकवा भी ऐसे ही है, यानी आप दुनिया में ऐसे चलें कि इतना, यानी ध्यान से चलें कि कहीं कोई काँटा या कोई दुनिया की गलत चीज़ जो है, गलत काम जो है, वो मेरे दिल को खराब ना कर दे, मुझे अल्लाह से दूर ना कर दे, मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत कम ना कर दे, अल्लाह को मुझसे नाराज़ ना कर दे। तो यही तकवा होता है, यानी हम जब बहुत सोच-सोच कर हर काम करते हैं, बहुत ध्यान के साथ हर काम करते हैं, और अल्लाह से डरते हुए हर काम करते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है कि हमारे दिल के अंदर तकवा है इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। ओके, तकवा क्या होता है? तकवा इज द शेम एंड रिग्रेट दैट फॉलो अ सिन यू कमिटेड, यानी अगर आपने कोई गलती कर ली, कोई गुनाह का काम कर लिया, तो फौरन आपके दिल के अंदर जो शेम और रिग्रेट पैदा हो जाती है ना, कि मैंने क्यों किया, और आप यानी गिल्ट फील करते रहते हो, मैंने ये क्यों किया गलत काम, अल्लाह मुझसे नाराज हो गए, तो ये भी तकवा है।
ٹھیک ہے. تو جب بھی اگر آپ نے چیک کرنا نا کہ میرے دل میں تقویٰ ہے کہ نہیں ہے تو کیا کریں. آپ دیکھیں جب کوئی غلطی کرتے ہیں جیسے کبھی جھوٹ بول دیا تو اس جھوٹ بولنے کے بعد کبھی آپ کے دل میں کوئی اللہ کا ڈر آیا ہے, کبھی آپ کے دل میں دکھ ہوا ہے اوہ میں نے کیوں جھوٹ بول دیا. اگر تو ہوتا ہے تو اٹ مینس کہ سبحان اللہ ماشاء اللہ آپ کا دل جو ہے وہ تقویٰ والا دل ہے. تو تقویٰ از when you miss a prayer and you feel uneasy the whole day. جب آپ نے اگر کوئی نماز آپ سے رہ گئی ہے, نماز چھوٹ گئی ہے, سارا دن آپ برا محسوس کرتے ہیں میں نے آج نماز نہیں پڑھی, اور جب تک آپ نماز پڑھ نہ لیں, قضا ادا نہ کر لیں, آپ کو سکون نہ آئے. تقویٰ از when you speak a lie and you feel bad. آپ نے جو ہے جھوٹ بول دیا تو آپ کے دل کے اندر فوراً برا فیل ہونے لگ گیا, آپ کو اپنا آپ گندا لگنے لگ گیا, آپ کے دل کے اندر گلٹ آنے لگ گیا. تو اس کا مطلب ہے آپ کے دل کے اندر تقویٰ ہے. تقویٰ از the guilt that follows when you hurt someone. آپ نے کسی کا دل دکھا دیا تو آپ کے دل کے اندر گلٹ آ گیا, آپ پریشان ہو گئے, شرمندہ ہو گئے, میں نے ایسا کیوں کیا, اور پھر اس فیلنگ نے آپ کو مجبور کیا کہ آپ جائیں اور جا کر اس سے معافی مانگ لیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بھی معافی مانگ لیں. تقویٰ is the good manners and character we practice for the sake of اللہ سبحانہ و تعالیٰ. تقویٰ کیا ہے؟ جو اچھے اخلاق ہوتے ہیں, جو اچھے کام کرتے ہیں, ہمارا اچھا کیریکٹر ہم بنا کر رکھتے ہیں, جھوٹ نہیں بولتے, ہمیشہ سچ بولتے ہیں, کسی کو تکلیف نہیں دیتے, گندی بات منہ سے نہیں نکالتے. تو یہ سب ہم جب اللہ کے لیے کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے دل کے اندر تقویٰ ہے. یعنی ہر اچھا کام اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرنا, کیا مطلب ہے کہ ہمارے اندر تقویٰ ہے. تو اگر انشاءاللہ تعالیٰ یہ سب کام کر رہے ہیں اور دل میں شرمندگی آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے تقویٰ ہے. اب نیکسٹ ٹائم کیا ہے, تقویٰ کو امپروو کرنا ہے, دعا مانگنی ہے, تو اب اس کا بعد نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوگا اس کے بعد, کہ وہ غلط کام کرنے کو دل ہی نہیں کرے گا. اب تو کر لیا نا, کر شرمندہ ہو گئے, لیکن نیکسٹ ٹائم کیا ہوگا, اور زیادہ تقویٰ مانگیں گے تو کیا ہوگا, نیکسٹ لیول کیا ہے کہ کوئی غلط کام کرنے کو دل ہی نہیں کرے گا, اور اچھے کام کرنے کو انشاءاللہ تعالیٰ دل کرے گا. سبحان اللہ. تو آج ہم نے کیا سیکھا, تھوڑی سی سمری آج کے لیسن کی دیکھتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. ہم نے تقویٰ کے بارے میں دیکھا, ٹھیک ہے. تقویٰ کے بارے میں ہم نے کیا دیکھا کہ جو ہے ہمارے رمضان کے مہینے کا جو الٹیمیٹ گول ہے وہ تقویٰ ہے. اور تقویٰ کیا ہے؟ فیئر آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے, گاڈ کانشیسنس ہے, رائٹسنس ہے, پائٹی ہے یعنی پاکیزگی, پرہیزگاری, اللہ کا ڈر, یہ سب کیا ہے؟ تقویٰ ہے. تو تقویٰ ہی کیا ہے؟ ہمارے رمضان کا, ہماری فاسٹنگ کا جو ہے الٹیمیٹ گول ہے انشاءاللہ عز و جل. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بہترین تقویٰ کا لیول عطا کریں اور ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم تقویٰ سے بھرپور زندگی گزاریں. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا.